فرینڈز السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو ریئلٹی. دوستو ہماری دنیا کی تاریخ حیرت انگیز واقعات سے بھری پڑی ہے. کچھ واقعات کی اصلیت تک ہم پہنچ جاتے ہیں لیکن کچھ واقعات ہماری سوچ اور سمجھ سے باہر ہوتے ہیں. اس ویڈیو میں آپ کو کچھ ایسے گاؤں کے متعلق بتاؤں گا جو پرسرار طریقے سے کہاں غائب ہو گئے, آج تک کسی کو نہیں پتا. سب سے پہلے بات کرتے ہیں امریکہ کی تاریخ کی سب سے پرانی مسٹری کے بارے میں. اس کو دی ڈس اپیئرنس آف رینوک کالونی کہتے ہیں. اس حیرت انگیز کہانی کی شروعات 25 مارچ 1584 سے ہوتی ہے. برطانیہ کی ملکہ الزبت بن جاتی تھی کہ برطانیہ سے لوگ جا کر دنیا کے مختلف کونوں میں آباد ہو جائیں اور ان جگہوں پر برطانیہ کی کالونی بنا. اس سلسلے میں مختلف لوگوں کو دنیا کے مختلف کونوں میں بھیجا جاتا تھا. دوستو 8 مئی 1587 کو 115 لوگوں کے گروپ نارتھ امریکہ کی طرف برطانیہ سے بھیجا گیا. اس گروپ میں مرد, عورت اور بچے سب شامل تھے. ان لوگوں کا بحری جہاز برطانیہ سے سفر کرتے ہوئے نارتھ امریکہ میں روینوک جزیرے پر رکا. ان سب کا سربراہ جان وائٹ نامی آدمی تھا. اس جزیرے کے آس پاس خطرناک قبائل رہتے تھے, اسی لیے ان کا ارادہ اس جزیرے پر کالونی بنانے کا نہیں تھا. لیکن حیرت انگیز طور پر ان کے بحری جہاز کے کیپٹن سائمن فرنینڈیز نے ان سے کہا کہ ان لوگوں کو یہیں رکنا پڑے گا اور یہیں اپنی کالونی بنانی پڑے گی, ورنہ یہ ان کو جہاز کے ساتھ لے کر کہیں اور نہیں جائے گا. کیپٹن نے ایسا کیوں کہا یہ کوئی نہیں جانتا. دوستو 115 لوگوں کے اس گروپ نے مجبوراً اسی جزیرے پر کالونی بنانے کا فیصلہ کر لیا اور اپنی ساری زندگی اسی جزیرے پر گزارنے کا فیصلہ کر لیا. بحری جہاز ان کو چھوڑ کر واپس چلا گیا. اس جزیرے کا نام انہوں نے روینوک کالونی رکھ دیا اور اس کا گورنر ان کے اپنے سربراہ جان وائٹ کو ہی بنا دیا گیا. دوستو اس جزیرے پر انہوں نے اپنے گھر بھی تعمیر کر لیے. لیکن کچھ مہینے اس جزیرے پر گزارنے کے بعد ان لوگوں کو احساس ہو گیا تھا کہ آس پاس رہنے والے قبائل سے کچھ شدید خطرہ ہو. ایک دفعہ ان کا ایک ساتھی مچھلی پکڑنے کے لیے تھوڑا سا دور گیا تو اس کو آس پاس رہنے والے لوکل قبائل نے قتل کر دیا. یہ قبائل نہیں چاہتے تھے کہ جس جگہ پر وہ صدیوں سے رہتے آئے ہیں وہاں کوئی اور باہر سے آ کر بس جائے. ان سب میں سب سے زیادہ خطرناک قبیلہ کروٹون نامی قبیلہ تھا. دوستو روینوک کالونی کو کھانے پینے کی بھی سخت دشواری تھی. آس پاس موجود قبیلوں کے خوف سے یہ کھانے اور پینے کی تلاش میں زیادہ دور تک نہیں جا سکتے تھے. اسی لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ ان کا گورنر جان وائٹ واپس برطانیہ جائے گا اور ملکہ کو ساری صورتحال سے آگاہ کرے گا اور ملکہ سے مدد کی اپیل کرے گا. دوستو جان وائٹ مجبوراً اکیلا ایک کشتی میں برطانیہ کی طرف روانہ ہو گیا. اس نے اپنی کالونی کے لوگوں کو بتایا ہوا تھا کہ اگر ان پر کوئی مصیبت آ جائے اور ان کو یہ جگہ چھوڑ کر کہیں اور جانا پڑ جائے تو وہ ایک درخت پر کراس کا نشان بنا. ان لوگوں میں اس کی پوتی بھی شامل تھی جس کا نام ورجینیا ڈیر تھا اور یہ وہ پہلی برطانوی بچی تھی جو امریکہ میں پیدا ہوئی تھی. اس سفر میں کچھ ٹائم لگ جانا تھا اسی لیے جان وائٹ ہر طرح سے تیار ہو کر سفر کے لیے روانہ ہوا تھا. اٹلانٹک اوشین میں یہ سفر تنہا کرنا انتہائی خطرناک تھا لیکن جان وائٹ کو یہ رسک لینا پڑ رہا تھا. دوستو جان وائٹ کامیابی سے واپس برطانیہ پہنچ تو گیا اور اس نے ملکہ الزبت بن سے مل کر اس کو ساری صورتحال سے آگاہ تو کر دیا لیکن اس کی اور روینوک کالونی کے لوگوں کی بدقسمتی تھی کہ ان دنوں برطانیہ اور اسپین کی سخت جنگ چل رہی تھی اور ملکہ برطانیہ نے تمام چھوٹی بڑی کشتیوں کو اسپین سے جنگ کرنے پر لگا دیا تھا. کسی برطانوی شہری کو اجازت نہیں تھی کہ وہ برطانیہ چھوڑ کر کسی اور طرف جائے. جان وائٹ انتظار کرتا رہا اور کوشش کرتا رہا کہ اس کو کوئی بڑی کشتی مل جائے جہاں یہ اپنی کالونی کے لیے مدد کا سامان لے کر واپس جا سکے, لیکن ایسا نہیں ہو سکا. دوستو 3 سال گزر گئے اور جان برطانیہ سے باہر نہیں نکل سکا. اس کو کچھ پتا نہیں تھا کہ اس کے پیچھے ان 115 لوگوں اور اس کی اپنی فیملی کا کیا حال ہوگا. دوستو 3 سال برطانیہ میں رہنے کے بعد آخر کار جان وائٹ کو روینوک کالونی واپس جانے کا موقع مل گیا. یہ جب مدد کا سامان لے کر واپس روینوک جزیرے پر پہنچا تو اس کے ہوش اڑ گئے. دوستو روینوک جزیرے پر موجود 115 لوگ غائب ہو چکے تھے. یہ جزیرہ بالکل سنسان پڑا ہوا تھا. نہ صرف لوگ
بلکہ ان کے بنائے ہوئے گھروں کا بھی نام و نشان تک موجود نہیں تھا۔ جس جگہ پر ان کی کالونی آباد تھی وہ جگہ ایسے سنسان پڑی ہوئی تھی جیسے تمام لوگوں اور ان کے گھروں کو زمین نکل گئی۔ اس نے فوراً اس درخت کی طرف دیکھا جہاں اس نے لوگوں کو کراس بنانے کا کہا تھا، تو وہاں کراس تو بنا نظر نہیں آیا، لیکن وہاں ایک لفظ کروٹون لکھا ہوا تھا اور اس کے ساتھ والے درخت پر سی آر او لکھا ہوا تھا۔ دوستو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کروٹون اس قبیلے کا نام تھا جو ان کے جزیرے کے ساتھ آباد تھا۔ اگر ان پر کروٹون قبیلے نے حملہ کیا بھی تھا تو پھر ان کے گھر کہاں چلے گئے؟ جان وائٹ جس کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی موجود تھے فوراً کروٹون قبیلے کی طرف اپنے لوگوں اور اپنی فیملی کو تلاش کرنے نکلا، لیکن وہاں سمندری طوفان آیا ہوا تھا اور دو دن تک شدید کوشش کے باوجود یہ کروٹون قبیلے کی طرف نہیں جا سکا۔ اس جگہ کو اب ہیٹرز آئلینڈ بھی کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ لوگوں نے واپس جانے کی ضد کی اور جان وائٹ مجبوراً ان کے ساتھ واپس برطانیہ کی طرف اپنی فیملی اور اپنے لوگوں کو ڈھونڈے بغیر ہی روانہ ہو گیا۔ دوستو یہ لوگ کہاں گئے اور ان کے گھر کہاں غائب ہو گئے آج تک یہ بات کسی کی سمجھ میں نہیں آ سکی۔ اگر ان پر کروٹون قبیلے نے حملہ کیا بھی تھا تو اس حملے کا ایک ثبوت بھی وہاں موجود نہیں تھا۔ یہ جزیرہ آج امریکن ریاست نارتھ کیرولائنا میں موجود ہے اور یہ واقعہ نہ صرف امریکی بلکہ برطانیہ کی تاریخ میں انتہائی اہم ہے اور امریکہ میں تو بچوں کو اس متعلق پڑھایا بھی جاتا ہے۔ دوستو یہ صرف ایک قصہ نہیں ہے کہ جب پوری کی پوری آبادیاں غائب ہو گئی، ایک اینجی کنی نامی گاؤں کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ دوستو یہ گاؤں کینیڈا کے کیوالک ریجن میں واقع تھا۔ ایک اینجی کنی نامی جھیل کے کنارے پر واقع اس گاؤں کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ ہر مسافر کو اپنے پاس مہمان بنا کر رکھتے تھے اور ان کے لیے کھانے پینے کا انتظام بھی کرتے تھے۔ نومبر 1930 میں ایک آدمی جس کا نام جو لابیلے تھا اس جگہ سے گزر رہا تھا۔ یہ آدمی ایک تاجر تھا اور اس کا اس گاؤں میں پہلے بھی کافی دفعہ آنا جانا ہوا تھا۔ جو لابیلے جب اس گاؤں میں داخل ہوا تو اس کی حیرت کی انتہا نہیں رہی، کیونکہ اس گاؤں میں رہنے والے سب لوگ غائب تھے۔ نہ صرف انسان بلکہ لوگوں کے پالتو جانور بھی اس گاؤں میں موجود نہیں تھے۔ دوستو جو لابیلے نے لوگوں کے گھروں کے اندر جا کر دیکھنا شروع کر دیا تو یہ اور بھی حیرت زدہ رہ گیا۔ کچھ گھروں میں چولہا جل رہا تھا اور کھانا پکنے کے لیے رکھا ہوا تھا، لیکن وہاں لوگ موجود نہیں تھے۔ ایک ہٹ میں اس کو سوئی دھاگا اور ایک سویٹر بھی ملا جیسا کہ کوئی اس کو کچھ دیر پہلے تک بھون رہا ہو۔ ان گھروں میں لوگوں کی بندوقیں تک لٹکی ہوئی تھی۔ کوئی سامان چوری نہیں ہوا تھا لیکن گاؤں کے سب لوگ غائب تھے۔ ایک اور حیرت انگیز بات یہ بھی تھی کہ اس گاؤں سے کچھ ہی دور 7 کتے مرے ہوئے ملے تھے اور ساتھ ہی ایک قبر موجود تھی جو کہ کھلی ہوئی تھی اور اس میں سے لاش غائب تھی۔ دوستو اس آدمی نے پولیس کو اطلاع کی اور بعد میں انویسٹیگیشن پر پتا چلا کہ یہ کتے کھانا نہ ملنے کی وجہ سے مارے گئے۔ اس گاؤں میں موجود لوگوں کی کافی تلاش کی گئی لیکن ان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ آج بھی یہ واقعہ انسالوڈ ہے اور کینیڈا کی مشہور ترین مسٹریز میں سے ایک ہے۔ دوستو آخر میں بات کرتے ہیں برازیل کے ایک گاؤں ہوئر ورڈے کی۔ 1923 میں اس گاؤں کے لوگ راتوں رات کہیں غائب ہو گئے تھے۔ یہ لوگ کہاں گئے آج تک کسی کی سمجھ میں نہیں آ سکا۔ ہوئے ورڈی نامی اس گاؤں میں 600 لوگ رہتے تھے۔ اس گاؤں کے آس پاس بھی کافی گاؤں آباد تھے اور انہی گاؤں کے لوگوں نے نوٹ کیا کہ ہوئے ورڈے کے لوگ کہیں غائب ہو چکے ہیں۔ پورا گاؤں سنسان پڑا تھا اور تمام گھر اپنے سامان سمیت خالی پڑے ہوئے تھے۔ لوگوں نے پولیس کو بلایا انویسٹیگیشن بھی، لیکن پولیس کو ان لوگوں کا کوئی ٹریس نہیں مل سکا۔ ایک اور حیرت انگیز بات یہ بھی تھی کہ اس گاؤں سے ایک بندوق بھی ملی تھی جس کو حال ہی میں چلایا گیا تھا۔ برازیلین پولیس نے ان گم شدہ 600 لوگوں کو ڈھونڈنے کی بے حد کوشش کی لیکن ان کو کسی بھی انسان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ ان گاؤں کے 600 لوگوں کو اغوا کیا گیا تھا، لیکن 600 لوگوں کو اغوا کرنے کا مقصد کسی کی سمجھ میں نہیں آ سکا۔